बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाज़रीन, आज सदर आसिफ अली ज़रदारी ने नए पार्लिमानी साल के आगाज़ पर आइनी तकाज़े को पूरा करते हुए पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब किया और कहा कि पार्लियामान को जमहूरियत को मजबूत करने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। अवाम का कानून की हुक्मरानी पर भरोसा बहाल करना होगा, मगर साथ साथ सदर ज़रदारी ने दरियाए सिंध से 6 नहरें निकालने के वफाकी हुकूमत के फैसले को मुस्तरद कर दिया और कहा कि वफाकी हुकूमत की यकतरफा पॉलिसी मुल्क की यकजहती के लिए नुकसानदेह होंगी। As a president, my personal obligation as a patriotic Pakistani to caution the House and the government that some of your unilateral policies are causing grave strain on the Federation. In particular, the government's unilateral decision to carve out some canals from the Indus River system despite strong opposition from federating units. A proposal that I, as a president, cannot support. I urge this government to abandon this correct proposal and work together with the stakeholders to come up with a viable, sustainable solution based on unanimous consensus among the federating units. लेकिन जैसे कि आप देख सकते हैं कि सदर ज़रदारी की आवाज़ ईवान में सुनाई नहीं दी जा रही थी, क्योंकि आज के इजलास के दौरान तहरीक इंसाफ ने मुसलसल सदर ज़रदारी और पंजाब की वज़ीर आला मरीम नवाज़ के खिलाफ नारेबाजी रखी। यूसुफ रज़ा गिलानी, स्पीकर नेशनल असेंबली, सरदार अयाज सादिक, प्राइम मिनिस्टर। पाकिस्तान की कौमी असम्बली ज़्यादातर खाली रहती है और जब कोरम पूरा होता है तो ऐसे ही मनाज़िर नाज़रीन देखने को मिलते हैं। सदर वफाक की अलामत है, लेकिन आज बलूचिस्तान के ज़िला खुजदार में मुसल्लह अफराद पुलिस स्टेशन और दीगर सरकारी दफातर पर काबिज़ करने में कामयाब हो जाते हैं। वहाँ की संगीन सूरत हाल का जिक्र मौलाना फजल रहमान पहले ही जो है पार्लियामेंट के अंदर कर चुके हैं। आइए उन्होंने क्या कहा, आपको दिखाते हैं। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में बदअमनी की वजह से हुकूमती रिट ख़त्म हो चुकी है और मुसल्लह क़ुव्वतें वहाँ हुकूमत कर रही हैं, वहाँ पर टैक्स वसूल कर रहे हैं, रोड के ऊपर प्लाज़ों पर टोल्स वसूल कर रहे हैं और रॉकेट लॉन्चर्स के साथ और इंतहाई आला तरीन असलहे के साथ लैस गाँव फिर रहे हैं, सड़कों पे वो पहरे दे रहे हैं। ये जो मौलाना फजल रहमान की बात है ये उन्होंने पहले रखी थी। आज दिलचस्प बात यह है कि सदर ज़रदारी का ख़िताब सुनने मौलाना फजल रहमान ईवान के अंदर मौजूद नहीं थे। नाज़रीन, सियासतदान वफाक को यकजा करने में नाकाम क्यों रहे हैं, हमारा आज का सवाल। और अब इंसानी हकूक़ की मॉनिटरिंग के इदारे सिविक्स मॉनिटर के मुताबिक पाकिस्तान अफ्रीका के सबसे पसमानदा तरीन मुल्क कॉन्गो के साथ खड़ा हो गया है और इसकी वजह मुल्क में सियासी और आइनी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ और पीका जैसे काले कवानीन हैं। इस सब पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगी शैला रज़ा साहिबा, मेंबर कौमी असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। हमारे साथ स्टूडियोज़ में नासिर भट्ट साहब हैं, सेनेटर हैं, मेंबर सेनेट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, और अली सरफराज साहब हमारे साथ मौजूद है, मेंबर है कौमी असम्बली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है। आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आपसे पूछूंगी कि जी आज जो नारेबाजी हुई, सवाल ये उठता है कि क्या आपकी कोई पस मंज़र के अंदर या कोई पसे पर्दा कोई बातचीत हुई थी पीपल्स पार्टी के साथ कि चलें आप ख़िताब करवा लें, क्योंकि आफ्टर ऑल सदर हैं पीपल्स पार्टी के, PMLN के तो है नहीं, तो आपने इनके ख़िलाफ़ इतनी नारेबाजी क्यों की? आप मामलात हल भी कर सकते थे, इनको करने देते अपनी तकरीर, फिर आप तनकीद कर देते। नहीं, देखें हमारी मुनीज़ा, थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग ऑन दिस शो। हमारी तो पसे पर्दा किसी से कोई बातचीत नहीं हुई। हम तो पहले दिन से एहतजाज भी कर रहे हैं, हमारे पास और तो रह कुछ नहीं किया। सड़कों पे ये पीका एक्ट अलहदा लगा हुआ है, FIR अलहदा हो रही हैं, और हमारा तो इस ऐवान में पहले दिन से एहतजाज ही चल रहा है कि जो राइटफुल जिनका हक बनता था लोगों को, उनको आपने असम्बली से बाहर रखा हुआ है। अब सदर पाकिस्तान बेशक सदर हैं, हमारे लिए काबिल एहतराम है बलिहाज़ ओहदा, लेकिन ही डजंट डिजर्व टू बी ऑन दैट सीट। ही उनकी जो इनका जो अलायंस है, he doesn't deserve to be on that seat. यस, बिकॉज जिस ऐवान ने उनको इलेक्ट किया है वो बंदे सारे नॉन इलेक्टेड बैठे हुए हैं। वो अगर बंदे
اگر آج آپ فارم 45 کے حساب سے یہ فارم 47 کی حکومت باہر نکال دیں تو ناصر بٹ صاحب بھی الیکٹ نہیں ہوتے, صدر صاحب تو دور کی بات. ان کو سیٹیں ملی ہیں آن دی بیسس آف پروپورشنیٹ ریپرزنٹیشن آن دی نمبر آف نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلی میں جو ان کے الیکٹڈ ممبرز ہیں. اب 17 سیٹوں والی پارٹی پی ایم ایل این آج حکومت میں ہے, اور مریم نواز صاحبہ آج ایز چیف منسٹر پنجاب جب اپوزیشن لابی میں بیٹھی ہوئی تھیں تو بڑا غم و غصہ تھا اسمبلی کے اندر کہ ایسے لوگ جو الیکٹ نہیں ہو سکے, جو اپنی سیٹ صوبائی اسمبلی کی نہیں جیت سکے, وہ پنجاب کا بیڑا غرق کرنے کے بعد آج اسمبلی میں خاموش تماشائیوں کی طرح صدر صاحب کی تقریر سننے آئے تھے. اور صدر صاحب کی جو تقریر میں جو شور شرابہ تھا وہ اسی لیے تھا بیکاز ہمارے جو ہیومن رائٹس کی آپ نے بھی بات کی, یہ جو سیوکس کی جو رپورٹ ہے, ابھی ہم تو نہیں کہہ رہے, اب تو ساری دنیا کہہ رہی ہے. اس پہ میں آتی ہوں, یہ بڑا اہم ایشو ہے, مگر میں چاہوں گی چونکہ آپ نے ناصر بٹ صاحب کا بھی حوالہ دیا, تو ناصر بٹ صاحب یہ جو بات کر رہے ہیں کہ جی چونکہ صدر زرداری صاحب جو ہیں وہ ایک صحیح طریقے سے الیکٹ ہو کے نہیں آئے, اس لیے ان کی جو اسپیچ ہے ان کو سننے کی کوئی ضرورت نہیں تھی, دیر واز نو نیڈ فار اٹ. آپ کی بات انہوں نے ذکر کیا, کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں یہ رویہ یہ اب سے نہیں ہے, یہ 2018 سے ہی ایسے ہے, کیونکہ اس وقت ان کو مسلط کر دیا گیا. جو کچھ وہ آپ کے سامنے ہے, آج تک عمران خان یہ دماغ سے نہیں نکال رہا کہ مجھے تو فیض لایا تھا, باجوہ لایا تھا, میں پرائم منسٹر ہو گیا تھا, وہ میرے ساتھ تھے, جتنے اتحادی تھے. آپ سنتے ہیں وہ کہتا تھا میں نہیں آتا, میں ان کو نہیں بلاتا, میں آرمی چیف کو کہتا ہوں ان کو بلا لو. کبھی اپوزیشن سے بات نہیں کی عمران خان نے اپنے, جب وہ مسلط ہوا. آپ ہسٹری نکال لیں, وہ کہتا ہے میں نہیں, بس میں مانتا ہی نہیں. آپ مجھے بتائیں یہ رویے کی وجہ سے آج ملک جس حالت میں پہنچ گیا ہے. اچھا چلتا ملک, جس وقت اس کو بٹھا دیا گیا ملک اچھی طرف جاتا, ملک مزید خراب ہو گیا. اتنی تباہی ہوئی کہ لانے والوں نے بھی کان پکڑ لیے کہ بھائی ہم کس کو اٹھا کے لے آئے ہیں. اب بھی اگر عمران خان نہیں سمجھتا, آپ مجھے بتائیں آج کا ہی واقعہ دیکھ لیں. اسمبلی میں پریزیڈنٹ آف پاکستان خطاب کر رہے ہیں, دنیا کے سفیر وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, باہر کیا میسج جا رہا ہے. بھائی آپ ہمیں یہ بتائیں, آپ کے دوست ساتھ مولانا فضل الرحمان صاحب کیوں نہیں آئے؟ نہیں دیکھیں, میں کہتا ہوں جی اپوزیشن, اگر یہ مولانا صاحب ہیں 26ویں ترمیم میں ہمارے ساتھ تھے, وہ ہمارے ساتھ سے مراد ہے ہم نے, وہ میرا خیال ہے گئے ہوئے تھے عمرے پہ, تو واپس آئے, آج کل آ گئے ہوں گے, مجھے تو یہی پتا کہ عمرے پہ گئے ہوئے ہیں. باقی پی ٹی آئی والے کھوڑا کٹک گئے ہوئے تھے وہ کل. اچھا, لیکن وہ میرے عمرے پہ گئے تھے, میں نے تو یہ سنا تھا. بات یہ ہے کہ آج کا رویہ جو ان کا یہ ابھی کا نہیں ہے. یہ کہتا ہے میں مانتا نہیں ہوں, یہ 26 نومبر کر کے نہیں مانے, یہ 9 مئی کر کے نہیں مانے, یہ اپنی فوج پہ جی ایچ کیو پہ حملہ کر کے نہیں مانے. مجھے بتائیں اس نے آج تک کون سی بات مانی؟ وہ کہتا ہے صرف میں ہوں, میں نہیں تو اللہ معافی, کچھ نہیں. یہ رویہ آپ مجھے بتائیں, اگر عمران خان کی سوچ میں بہتری نہیں آئے گی, چینجنگ نہیں ہے. اب شاید وہ دیکھ رہا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف, یہ وہی مولانا فضل الرحمان ہے نا, نکالیں اس کی ویڈیو پرانی تقریریں. تو ابھی اگر اس کو نہیں سمجھ آتی, اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کی تقریر ہم دکھا ہی نہیں سکتے, یہ تو المیہ ہے. میں اب اس کے پر آؤں گی, یہ آپ سے بھی بات کروں گی, مگر شعلہ رضا صاحبہ چونکہ ذکر یہ ہو رہا تھا کہ جی صدر زرداری کی تقریر ہم سن نہیں سکے آج. میں تو بیٹھی ہوئی تھی گیلری کے اندر, کوئی آواز نہیں آئی, پھر واپس آ کے ہم نے پڑھی. تو پاکستان پیپلز پارٹی تو جوڑ توڑ کی سیاست میں مہارت آپ کو حاصل ہے. آپ نے ان کے ساتھ اگر کوئی بات چیت کی ہو کہ جی کم از کم ہم اپنی تقریر کر لیں تو آپ خاموش رہیں؟ کچھ اپوزیشن پارٹیز ایسی ہوتی ہیں جو یہ سمجھتی ہیں کہ ان کا کام صرف حکومت کو گرانا اور حکومت کو تنگ کرنا, اس میں پی ٹی آئی بھی ہے. اس سیاست میں سنجیدہ نہیں ہے. اب سب سے پہلے تو مجھے بڑا فخر ہے کہ صدر نے 8ویں مرتبہ خطاب کیا جوائنٹ سیشن سے, اور ایک جامع خطاب تھا جس میں تمام پہلو جو ہیں ان کو ڈسکس کیا گیا. اور رہی بات یہ کہ سر کا اگر یہ طریقہ کار غلط تھا کہ الیکٹورل کالجز کے ہی تھرو جو ہے صدر منتخب ہوئے ہیں, تو انہوں نے پی ٹی آئی نے اس طریقہ کار میں پارٹیسپیٹ کیوں کیا, اپنا کینڈیڈیٹ کیوں کھڑا کیا تھا, پی ایم کے مقابلے میں بھی کینڈیڈیٹ کھڑا کیا تھا, اسپیکر ڈپٹی اسپیکر میں بھی کیا تھا, پی اے سی بھی لی, اسٹینڈنگ کمیٹیز میں بھی ہیں, لیکن مانتے پھر بھی نہیں, اور اسمبلی میں آتے ہیں تنخواہیں بھی لیتے ہیں. اور دوسری بات جو ہے مجھے یہ کرنی ہے کہ 26ویں ترمیم کی آپ بات کر رہی تھیں, 26ویں ترمیم میں
جو ہے خود عامر ڈوگر صاحب نے فلور آف دا ہاؤس کہا کہ اگر یہ ترمیم ہے تو ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں. اور اگر آپ کامران مرتضیٰ کو لے لیں کسی بھی وقت کہیں سے بھی تو وہ کہیں گے کہ بالکل راضی تھے, بس یہ آئیڈیا لگا اور وہاں سے آ کے انہوں نے کہا ہم نہیں آ رہے اس میں. ادروائز ان کے 4 اس میں امینڈمنٹس تھے جس میں سے 2 ایکسیپٹ ہوئے. ہم جو تھے وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ چاہتے تھے, ان کا بینچ والا جو ہے وہ ایکسیپٹ کیا گیا. اب رہی آج کی بات, ظاہر ہے کہ صدر صاحب کا خطاب تھا اور اس میں جو بات کی گئی ہے بہت اہم, وہ ایک تو ٹیررزم ہے, دوسرے اپنی زراعت کی طرف دیکھنا ہے, تھرڈ جو ہے سندھ کا مسئلہ ہے جو اس وقت سندھ کے لوگوں کی زندگی اور موت کا مسئلہ ہے, اور اس پہ بار بار ہم بات کر رہے ہیں. جو حکومت کی خامیاں ان کی طرف بھی نہر کی بات کرنے سے پہلے 2 دفعہ انہوں نے کہا کہ تمام صوبوں کو ساتھ لے کر ان سے مل کر بات کرنی ہے. مجھے بھی سنائی نہیں دے رہا تھا لیکن مجھے ریٹن مل گیا تھا, وہ آج ہم نے اس لیے نہیں ریٹن بانٹا کہ وہ مزید پھٹ جاتا اور وہاں پہ ردیاں بھی. یہ سب سے اہم مسئلہ ہے میرا خیال ہے, جو 6 کنالز کا مسئلہ ہے وہ بہت ریئل مسئلہ ہے, اور اس کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس کا موقف تو کلیئر نہیں ہے کہ آپ کہاں کھڑے ہیں کنال کے مسئلے کے اوپر. ہم تو جہاں کھڑے ہیں جی کھڑے ہیں. I would like to add one thing. صدر صاحب جب تقریر کر رہے سمجھ تو مجھے بھی نہیں آئی because actually nobody was interested in listening. صدر صاحب جو کہہ رہے تھے مگر ان کی بات کا جواب دیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ مراد بھی لیتے ہیں, آپ کمیٹیز میں بھی جاتے ہیں, آپ اپنا بندہ بھی کھڑا کرتے ہیں, اور پھر آپ کہتے ہیں ہم مانتے بھی نہیں. بالکل بتاتا ہوں کیوں نہیں, ہم بالکل نہیں مانتے. مراد اس لیے لیتے ہیں, ہم کون سا کرائے کی سیٹ پہ آئے, میں الیکشن جیت کے آؤں, میں تنخواہ کیوں نہ لوں. جن سیٹوں پہ انہوں نے مار کے کسی کی تنخواہ ماری ہے وہاں کا ایشو ہے, میری سیٹ کا کیا ایشو ہے. جو جیتا وہ اس نے تو تنخواہ لینی ہے. اب یہ تو نہیں کہ انہوں نے ہماری 20 سیٹیں مار لی تو باقی 50 ان کو تحفے میں دے دیں کہ جی یہ بھی آپ لے لیں. ایک سوال میں آپ سے کروں گی کہ کمیٹیز کے اندر جو آپ کے اپنے لوگ ہیں, بڑی اہم کمیٹیز کے اندر آپ نے لوگوں کو بھرا ہوا ہے, فیصل سلیم کا ہی میں نام لے لیتی ہوں, انٹیریئر کے اندر ہیں, وہ کھلم کھلا آپ کی پالیسی کے خلاف گئے. انہوں نے پیکا ترمیمی بل کے اوپر انہوں نے فٹافٹ جو ہے ووٹ کرائے بغیر اس کو پاس کروا دیا. وہ چیئر پرسن ہے اس کمیٹی کے, آپ نے ان کو شو کاز نوٹس بھیجا ہوا ہے, ان کو تو آپ نے رکھا ہوا ہے, اور شیر افضل مروت کو آپ نے فٹافٹ نکال دیا. تو ادھر آپ تھوڑا سا اسٹیپ بائی اسٹیپ کمیٹی کے اندر آپ رام رام کر لیتے ہیں, باہر آ کے آپ تقریر کر لیتے ہیں. کمیٹی کے اندر بھی ایکچولی اٹس ناٹ اباؤٹ دی چیئرمین شپ آف اے کمیٹی. ہر کمیٹی کے اندر آپ کی پارٹی کی ایک اسٹرینتھ ہوتی ہے. ہمارا دونوں جماعتوں کے ساتھ میچ پڑا ہوا ہے, بلکہ 4-5 جماعتوں کے ساتھ. ووٹنگ تو وہی کرواتے ہیں نا, چیئر پرسن ہی کرواتا ہے, تو انہوں نے ووٹنگ بھی نہیں کرائی. مجھے اس پرٹیکولر کیس کے بارے میں تو ٹو بی ویری آنیسٹ, اسی چیز پہ تو شو کاز بھیجا ہے ان کو. ٹھیک ہے, تو وہ ان کو شو کاز کا جب وہ جواب دیں گے. باقی جہاں تک آپ کی اسٹینڈنگ کمیٹیز کے اندر نمبر 2 مہینے سے آ رہا ہے, سن لینا, اسٹینڈنگ کمیٹیز کے اندر چیئرمین جس مرضی جماعت کو, ویسے میں آپ کو ایک بات ہوں, اٹس اے نمبر گیم. ساری جماعتیں اٹس آل اگینسٹ ون, جو دل کرتا قانون پاس کری جاتے ہیں. ہماری تو ایک لمٹڈ سی اسٹرینتھ ہوتی ہے. ہماری پروپورشنیٹ ریپرزنٹیشن کے مطابق کچھ کمیٹیوں کے ہمیں چیئرمینیاں دے دی ہیں, لیکن ان چیئرمین صرف میٹنگ کنڈکٹ کرانے جو گئے. چیئرمین پی ٹی آئی کا بھی بیٹھا ہو, پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے ممبران, ٹھیک ہے, وہ شو کاز کا جواب انہوں نے دینا جی. اس کا میں آئی ڈونٹ نو اباؤٹ دیٹ. مجھے اس کی چھوڑ کے جا سکتے ہیں دوسرے کہ میں اس میں بیٹھ ہی نہیں رہا. چلے وہ دیٹ از ون میٹر, لیٹ ہم کم اپ ود این آنسر, یو ول گیٹ ٹو نو دی آنسر. میرا سوال, میرا کنال کے اوپر صدر صاحب کی اسپیچ کے اندر دیکھیں, دیئر ہینڈز ان گلوز. کیسا کمال ہے کہ پیپلز پارٹی اینڈ پی ایم ایل این آر ہینڈز ان گلوز, دے آر پارٹنرز ان دا گورنمنٹ, اور یہ ہمیں آ کے اپوزیشن کا رول صدر صاحب پلے کریں گے. مگر آپ کا کیا موقف ہے اپنی ہمارا موقف تو ابھی بعد کی بات ہے. موقف کیا ہے آن دی کنالز؟ آپ اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں, ایکسیپٹ کرتے ہیں؟ سمپل. کس چیز کو؟ یہ جو 6 کنال یہ نکال رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ سندھ کے لوگوں کو, میں پی ٹی آئی کا موقف کا مجھے نہیں پتا, میرا ذاتی موقف یہ ہے کہ میں پی ٹی آئی کا موقف دے نہیں سکتا, میں آئی ایم ناٹ دا اسپوکس پرسن فار دا پارٹی. فیئر انف. بٹ مائی پرسنل ویو از کہ سندھ کے لوگوں کا گریونس اگر ہے تو اس کو ایڈریس ہونا چاہیے. Why has it become a topic which cannot be discussed? And why is the President of Pakistan in his address, presidential address in the parliament, complaining about it? He is the president, he is a partner in the government. نواز شریف صاحب اور صدر زرداری صاحب کی کانسنٹ کے بغیر کنالز بن رہی ہیں. بتاتی ہوں. اچھا, یہ سندھ کے لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں, سب ملے جلے ہیں, ایک ہی تھالی میں بیٹھ کے اکٹھے شام کو کھانا کھاتے ہیں, سندھ کے لوگوں کو پاگل بنا رہے ہیں. آپ کے بھی بہت سارے لوگ کھاتے ہیں. اچھا, یہ سب چیزیں الگ بات یہ بڑا اہم ایشو ہے جی, کنالز کا ایشو, اور اس کے اوپر ناصر بٹ صاحب کا موقف بھی آنا بہت ضروری ہے, اس لیے چونکہ کنالز کے ایشو کے اوپر یہ معاملہ جانا تھا کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے اندر, مگر ابھی تک کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس ہی نہیں بلایا گیا. ایسا کیوں ہو رہا ہے, ہم پوچھیں گے وقفے کے بعد.
पार्लियामेंट्री ईयर को मार्क करने के लिए था और उन्होंने एक बड़ी अहम बात की. उन्होंने कहा कि जो 6 कनाल दरियाए सिंध के ऊपर बनाए जा रहे हैं हमें ये काबिल कबूल नहीं हैं और हुकूमत जो है वो यूनिलैटरली, उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया, यूनिलैटरली इसके ऊपर फ़ैसला ले रही है, यानी कि यकतरफ़ा फ़ैसला ले रही है. नासिर साहब, आपकी जानिब आपकी हुकूमत है, अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपकी हुकूमत से निकल जाती है, आपकी हुकूमत गिर जाती है, सीधी सी बात है. इसके ऊपर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने स्टांस ले लिया. आज सदर जरदारी ने अपनी सदारती तकरीर के अंदर कनाल का मसला जो है आपसे इल्तिजा की कि आप यूनिलैटरी इसका फ़ैसला ना लें. आपका एक फ़ोरम है, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट, जहाँ पे इन मसाइल का हल ढूंढा जाता है. आपने क्या किया? आपने SIFC बना दी और काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट को आपने पीछे धकेल दिया जहाँ पे मसले हल होते हैं. आप बुलाएं इजलास, वहाँ पे इनकी बात सुने, मसला हल करें. देखिए, आज भी आपने देखा होगा कि PM साहब ने ना, प्रेसिडेंट सारे पीपल्स पार्टी के लीडरान मियाँ साहब इकट्ठे बैठे हैं. PM साहब आज अफ्तारी भी उन्होंने दी. बात यह है कि हम हुकूमत में इकट्ठे हैं. KPK में तो चले PTI की हुकूमत है, सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, पंजाब में हमारी है. हम सब इकट्ठे होकर चलेंगे. कोई चीज़ें देखें जो होती हैं जब टेबल पे आती हैं ठीक हो जाए. मैं आपके इससे इत्तफाक़ करता हूँ कि हमें यूनानिमसली चलना चाहिए. सिंध का मसला है, पंजाब का, पंजाब बड़ा भाई है, वो हमेशा बड़े भाई का किरदार अदा करेगा. लेकिन ये अगर वो प्रेसिडेंट ने ये बात की है तो बिल्कुल उसके लिए यही होगा कि PM साहब मिलेंगे, हम इकट्ठे बैठेंगे, इसका कोई ना कोई हल निकालेंगे. मगर हल तो है ना. आप काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास क्यों नहीं बुला रहे? ये बात कितना महीने हो गए उनको कहते हुए. ये चीज़ें बिल्कुल ठीक हो जाएगी. उसके लिए सिर्फ यही है. हमारे यहाँ तो जिस तरह की आज हालत आपने देखी है, आपको कोई बात समझ आई प्रेसिडेंट की तकरीर की? जो असेंबली में बैठे थे लोग अपोजिशन के, क्या उनका काम नहीं है कि वो बात सुने, उस पर एतराज़ करें, उस पर फिर क्वेश्चन उठाएं? ये तो होता है कि आप एक जमहूरी हुकूमत में बैठे हैं और अपोजिशन बैठी है. रवैया इनका ये है, ये बात किसी की सुनते नहीं, बात करते मगर नहीं. अभी तो लड़ाई इनके साथ है ना, आपकी अपनी नहीं, कोalition के साथ देखें, है. ये जमहूरियत में ये चीज़ एक हुसन होती है कि वहाँ कुछ झगड़ा हुआ, कुछ झगड़े से मुराद वहाँ पे गिला करें. हम आज गिला के पता क्या कर रहे थे? आप गिला क्या चेयरमैन सेनेट की बेचारे की बात सुनो. चेयरमैन सेनेट के फैसले को अच्छा उस पे आना है. उन्होंने चेयरमैन सेनेट साहब ने प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी किया. इजाज़ चौधरी साहब के अपोजिशन में नाराज बैठे थे. हम तो उनके लिए बात कर रहे थे कि चेयरमैन सेनेट की बात ही सुन लो. गरीब अपोजिशन की कमेटियां बनती है ना, ये भी कह रहे थे जी कि हम तो मजबूरी आते हैं. भाई आप जब कमेटी के चेयरमैन बनते हैं, आपके वो पूरी सहूलियात लेते हैं, उनको ऑफिस मिलता है, गाड़ी मिलती है, पेट्रोल मिलता है. आप ना ले, अभी आपकी तनख्वाह मिलती है, आप नहीं लेते. अगर हमारी कहते हैं हम इलेक्ट होके आए हैं, उनको तो हम इलेक्ट हो गए नहीं आए, वो तनख्वाहें ले रहे हैं, वो नाजायज कर रहे हैं. आपके क्या पास क्या है कि आप इलेक्ट हो गए और हम नहीं आए? बट साहब मुझे मगर देखिए ना, ये लोग कहेंगे कि 2 मर्द हजरात बैठ के जो खातून है उनका टाइम खा रहे हैं. ये नहीं हमें कहना चाहिए. अभी हमने इंटरनेशनल वुमेन्स डे, ठीक है ना, अब चाय पी रही हूँ, अब वो आराम से चाय पी रही है और वो कहते हैं ना कि खवातीन लड़ती रहती हैं. आज आपने उसको उल्टा करके दिखा दिया. अच्छा, हम आराम से बैठ के सुन रहे हैं. जरदारी साहब ने आज बता दिया कि जी हम हुकूमत में एलाइज नहीं है और मेरा ख्याल है अगर ये नहरों का मसला हल ना हुआ तो पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट छोड़ रही है. अच्छा, आप फिर नाराज हो जाएंगे. बड़े खुश हो गए जरदारी साहब नाराज हो जाएंगे ना, बड़े खुश हो गए. जरदारी साहब नाराज हो जाएंगे. प्रेसिडेंट साहब की बात ही सुन लेते हैं. अच्छा शैला साहिबा, एक आपसे सवाल वो ये है कि इस वक्त जो हालात बन रहे हैं सिंध के अंदर, हर बंदा जो है एहतजाज कर रहा है कनाल्स के खिलाफ. ये जो बात करते हैं वो ये कहते हैं PTI वाले दैट यू आर रनिंग हंटिंग विद द हाउंड एंड रनिंग विद द हेयर, कि आप लोग एहतजाज भी करते हैं बाहर आके मगर आप अंदर खानी इनके साथ मिले भी हुए. वो ये कहते हैं. देखिए, पानी का जो सिंध का मसला है वो आज का नहीं है, पाकिस्तान बनने से पहले है. और उस वक्त भी अंग्रेज आपस में इसी तरह लड़ते थे सिंध के पानी के. मगर उनके पास काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट नहीं था, आपके पास है. एक मिनट, जहाँ तक काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की बात है तो चाहे PTI की गवर्नमेंट हो, कभी इन्होंने नहीं बुलाया. ना नून लीग ने NFC किया, ना इन्होंने किया. नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, साल में 2 मीटिंग मैंडेटरी है, ना इन्होंने की ना वो कर रहे हैं. तो अब तक तो 4 जो है वो मीटिंग हो जानी चाहिए थी और बात अंदर आ जाती. लेकिन इरसा को इतना एम्पावर्ड कर दिया गया. पहले भी हमें शिकायत थी कि जब आपने इरसा में ये होता था कि सर्कुलेट होता था प्रेसिडेंटशिप जो थी, चेयरमैनशिप जो थी, जब सिंध की चेयरमैनशिप की बात आती थी तो कहते थे कि ओहो एक चेयरमैन भी हो जाएगा, एक मेंबर भी इस तरह, तो सिंध के 2 वोट हो जाएंगे. और जब बाकी सूबों की आती थी तो बात नहीं करते थे. अब जो है वो एक चेयरमैन भी है
اور سندھ کا ممبر بھی. اب نہیں ہو رہا کچھ. اب ہم اگر کہیں کہ وہ چیئرمین کہاں کا ہے, اب ارسا میں جب یہ بات آئی کہ نہریں نکالی جائیں اور اس طرح سے ہیڈ سلیمان کی سے یوں کیا جائے, تو یہ دلیل دی جاتی ہے کہ جی آپ کا پانی نہیں لے رہے. بھائی پانی پہ تو رائٹ ہی جو ہے یونیورسلی لوور رائپیرین کا ہے. آپ جو ہے وہ آپ جو ہے وہ ریپیئرمنٹ نہیں کرتے تربیلا کے 5 گیٹ کی, ادھر کی اتنا پانی لاس ہوتا ہے اور ہمیشہ پانی کم آتا ہے, ہماری فصلوں پہ بھی پانی کم آتا ہے. اب آپ نے جو ہے ارسا میں ہمارے صوبے میں کا مسئلہ ہے نا, آپ نے ووٹنگ کرائی اور کہا کہ نہیں بھی 4-1 کے ریشو سے یہ پاس ہو گیا. تو صدر نے اس پہ نہروں کی بات کرنے سے پہلے بھی 2 دفعہ, آج کی اسپیچ میں مجھے لکھی ہوئی بھی مل گئی تھی, اس میں 2 دفعہ کہا ہے کہ آپ کنسنسس ڈیولپ کریں ہر چیز پر, صوبوں کو ساتھ لے کر چلیں گے تو ملک زیادہ بہتر ترقی کرے گا, پراسپیرٹی آئے گی. اگر صوبے ہی نہ خوش ہیں تو آپ کا فیصلہ کیسے؟ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی پنڈی میں 5 سال سے گندم نہیں ہوئی کیونکہ پانی نہیں ہے. ساؤتھ پنجاب کے لوگ پانی نہ ہونے سے ترس رہے ہیں, وہاں کی بھی زمینوں کے اوپر بات آ رہی. جب آپ کے پاس پانی نہیں ہے, جب آپ کی زرعی زمینیں بنجر ہو گئیں, تو آپ کون سا اپنا حصہ چولستان بھیج رہے؟ اچھا مگر آپ نے بھی تو جی پلیز علی سرفراز صاحب بات بتا دیجیے, اگر کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس نہیں بلایا جاتا تو پیپلز پارٹی اسی تنخواہ میں گزارا کرے گی؟ جی پیپلز پارٹی آپ کی طرح نہیں ہے, چھوڑے گی پیپلز پارٹی آپ کی طرح نہیں ہے. ہم اپنا احتجاج کرنا جانتے ہیں. ہم نے مشرف ہم نے سنے آپ میری بات سنیں, آپ تاریخ میں آپ کو بتاتی ہوں. نہیں میں بھی آپ کو تاریخ بتاتی ہوں. ہم نے مشرف کے ریفرینڈم کی نہ حمایت کی, نہ اس سے سیٹوں پہ لڑائی کی, اس کی وردی اتروائی, اور کالا باغ ڈیم ہم نے اسے بنانے نہیں دیا. آپ ہمیں سمجھتے کیا ہیں؟ تو ہمیں آتا ہے which means you will part ways with the government. آپ سمجھتے کیا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں نا, وہ تو کہہ رہے ہیں we will part ways with the government. آپ ہمیں سمجھتے کیا ہے؟ اچھا مگر میں ایک سوال ناصر صاحب سے کرنا چاہ رہی ہوں. بھی لڑائی ہوتی ہے جب 91 ایکارڈ کے بعد بھی جہلم لنک کینال بنی تھی, رائٹ اور لیفٹ بینک, تو اس میں یہ ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ یہ سرپلس کنڈیشن میں چلیں گی, لیکن ہمیشہ اس کو بغیر سرپلس کنڈیشن میں چلایا جاتا ہے اور ہر دفعہ مسئلہ ہوتا ہے. اچھا مگر دیکھیے آج جس طرح پیپلز پارٹی سندھ کے بارے میں بات کریے, آپ کا چیف منسٹر ایک اور صوبے میں بھی ہے, بلوچستان کے اندر, وہاں پہ لوگ سراپا احتجاج ہے. وہ کہتے ہیں جی ہماری ریسورسز پہ رائٹ نہیں دیا جا رہا, اور اب آپ کے اپنے لوگ پیپلز پارٹی کے لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمیں برطرف کر دیا گیا اور ایک ایسا بندہ آؤٹ سائڈر لایا گیا جو بلوچوں کو بھی ناقابل قبول ہے. مگر اس پہ میں سوال کروں گی. سب سے پہلے ناصر صاحب آپ کی جانب, اب مجھے یہ بتائیے, انہوں نے پروڈکشن آرڈرز کی بات کی. گیلانی صاحب اس وقت چیئرمین سینٹ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی پروڈکشن آرڈرز میں نے جاری کیے ہیں, آپ اعجاز چودھری کو لے کے آئیں, آپ اون عباس بپی کو سینٹ کے اندر لے کے آئیں. اون عباس بپی کو آپ پروڈیوس کر دیتے, اعجاز چودھری کو کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیں اون عباس بپی آگے انہوں نے بڑی تقریر کی, سب کچھ کیا. اب وہ اعجاز چودھری صاحب ہیں, وہ کس کیس میں آپ مجھے بتائیں؟ 9 مئی کے کیس 9 مئی میں. تو 9 مئی کا کیس کتنا سینسٹیو, ابھی تو فیصلہ ہونے والا ہے. مگر کہاں لکھا ہوا ہے کہ وہ نہیں آ سکتے 9 مئی کے؟ میں ایک بات کرتا ہوں, چلیں, لیکن اس کا کیس میں جن کا کیس میں فرق تھا وہ آگے نا, ان کو بھی آ جائیں. لیکن آپ مجھے بتائیں اتنا سینسٹیو کیس ہے, یہ بھاگ جائے پھر مجھے آپ بتائیں پولیس والوں کے ساتھ مل کے فیصلہ ہونے والا ہے. کئی دفعہ 302 کا جو مجرم ہوتا ہے نا, وہ آخری ٹائم اس کے پاس کیا راستہ ہوتا ہے, جو اس کو لا رہا ہوتا ہے پولیس والوں کو ڈر ہے کہ اعجاز چودھری بھاگ جائیں گے. دیکھیں جتنا سینسٹیو کیس ہے, میں یہ سمجھتا ہوں جتنا سینسٹیو کیس ہے اس کے ابھی فیصلہ ہونے والا ہے, تو اس نازک یہ آپ کے الائز کو کیوں نہیں پتہ لگ رہا ہے؟ یوسف رضا گیلانی صاحب ایسا کیوں نہیں سوچ رہے؟ نہیں یوسف رضا گیلانی صاحب دیکھیں وہ آ گیا, ملک کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں, وہ ملک کے وزیر اعظم رہے ہیں, چیئرمین سینٹ ہیں, سراپا احتجاج ہیں. آپ دیکھ لیں اعجاز چودھری صاحب کی دوسرے تو آگے نا, ان پر بھی صاحب آگے کہ نہیں, وہ آگے بڑے خوشی سے انہوں نے بات کی, پوری بات بتائی. جنہوں نے پکڑا ہوا ہے وہ شاید آپ کو دیتے نہیں ہوں گے. نہیں میں بات نہیں سمجھے, میں ایک بات کر رہا ہوں آپ کو. پھر میں بتاؤں کہ جو سینسٹیو کیس کے جو ایشو ہوتے ہیں نا, اس پہ بہت کچھ خیال کیا جاتا ہے. مگر سر کس قانون کے تحت یا کس رول کے تحت؟ ان کے اوپر جو کیس آپ کو پتہ ہے کون سا ہے؟ 9 مئی ہے. تو سر لوگوں کے اوپر مرڈر چارجز ہوتے ہیں, دیکھیں کئی مرڈر چارجز میں پروڈکشن آرڈرز ہوتے ہیں شیلا جی کے نہیں ہوتے؟ یہ رہ چکی ہے نا ڈیپٹی اسپیکر. دیکھیے اسپیکر کا کام ہے کہ جو بھی الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو ہے, یہ اس کے کانسٹیٹوئنسی کے لوگوں کا پریولیج جو ہے وہ ہرٹ ہو رہا ہے, اگر وہ نہیں آ رہا تو اس کو آنا چاہیے. قانون کے مطابق جی a man is considered innocent میں unless proven صرف یہ guilty. بات کرتا ہوں, مجھے بتائیں آنا چاہیے. میں کہتا ہوں کہ پارلیمنٹ کے ہر بندے کی رسپیکٹ ہونی چاہیے, ہمیں خود کرانی چاہیے رسپیکٹ. آپ ماضی بھی دیکھ لیں, پی ٹی آئی کے لوگ تو بندوں کو آنے ہی نہیں دیتے تھے. یہ تو شکر ہے ایک آ گیا
गया, दूसरा भी आ जाएगा, लेकिन उसका हक है, नहीं उसका हक है, लेकिन मैं कहता हूँ जो सेंसिटिव केस है ये जाके फिर उनके मेरे ख्याल में जो अपने चेयरमैन साहब हैं उनको ब्रीफ किया जाएगा कि इस इशू में अगर कोई वो बंदा निकल गया तो फिर क्या होगा। तो आज देखें आने वाले दिनों में अब आ गया ना अपना चेयरमैन साहब, उन्होंने चेयर भी किया है और वो इन्होंने कहा कि मैंने कमेटी को भेज दिया है, तो कमेटी को ब्रीफ किया जाएगा, आपको समझ आ पता चल जाएगा। मैं भी इस हक में हूँ कि जिसके लिए कि प्रोडक्शन आर्डर है उसको आना चाहिए, लेकिन ये जो एक केस है जो मेरी फीलिंग है, मैं कह रहा हूँ जिस तरह का सेंसिटिव केस है उसकी वजह ये भी हो सकती है कि एजाज चौधरी साहब पुलिस वाले को मुझे भागने दो मैं निकलूँ, किधर क्या मिल नहीं रहा पता, ये भी होता है, ये भी होता है। मैं बताऊँ, लेकिन आप बताएं अब जो उन्होंने कमेटी को भेजा है ना उस पर ब्रीफिंग होगी तो शायद फिर अगर वो उनको तसल्ली दे दे तो वो आ जाए। चले बहुत सारे और भी अहम टॉपिक है हमारे साथ, बड़ा आज एनर्जेटिक पैनल है, नाज़रीन कहीं ना जाइएगा, छोटा सा वक्फा शामिल करते फिर हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। अब हम चूँकि ब्रेक के दौरान भी काफ़ी बातचीत होती रही है तो बलूचिस्तान के ऊपर शला रज़ा साहिबा वापस अगर मैं आऊँ, दैट इज़ एन इम्पॉर्टेंट टॉपिक। चूँकि खुशदार के अंदर जो मामलात हमने देखे हैं उसके ऊपर मौलाना फजल रहमान ने भी पहले बात की कि किस तरह ये पहली दफ़ा नहीं हुआ कि वहाँ पे मुसल्लह अफराद आए, उन्होंने काबिज़ हो गए वो पुलिस स्टेशन के ऊपर और इदारों के ऊपर भी वो काबिज़ हो गए। वहाँ पे भी बात होती है कि जी हम अपनी जंग लड़ें अपनी रिसोर्सेज की, जैसे कि आप लड़ रहे हैं सिंध के अंदर। तो वहाँ पे आपने ऐसा चीफ मिनिस्टर क्यों रखा है जो इन मामलात को हल नहीं कर पा रहे, काबू नहीं कर पा रहे, वहाँ पे लोग उनके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं, वहाँ पे भी तो रिसोर्सेज। देखिए ये मुख्तलिफ पार्टीज़ में होता है कि मुखालफत आपस में हो जाती है, लेकिन बलूचिस्तान के जो सियासी हालात हैं वो हम सबको मालूम है किस तरह से वहाँ पे क्या है। जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बलूचिस्तान में और केपी में, ऐसा नहीं है कि उस पर आवाज़ नहीं उठ रही या बलूचिस्तान के सीएम के साथ बैठा नहीं जा रहा या उस साइड देखा नहीं जा रहा। जहाँ तक आपने जो है राइट्स इसकी बात की है तो ये तो सिंध भी कह रहा है कि जो हमारे फेडरल ट्रांसफ़र और जो सारा अमाउंट है उसमें से हमें 27% कम मिला है और इसको नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल में ये डिस्कस होना है। और ये भी पहली दफ़ा नहीं है, जब भी जो है एक एस्टिमेटेड अमाउंट बताया जाता है कि आपको ये दिया जाएगा उससे कम दिया जाता है। फिर जब लोग बात करते हैं तो वो कहते हैं बजट की बुक देख के कि सिंध को इतना पैसा जा चुका है, ऐसा नहीं होता है। तो ये मसले हैं, लेकिन ये है मगर देखिए उधर तो मसला सियासत का है ना, वहाँ पे लोग समझते हैं कि जी हम महरूम हैं, हम सियासी बात नहीं कर पा रहे। जो सियासी मसला सिंध का भी है, सिंध वाले भी बहुत अपने आप को महरूमियत करते हैं। आपने तो अपने जो पुराने लोग हैं जिस तरह हमरानी साहब हैं उनको नज़रअंदाज करके आप एक आउटसाइडर को लेके आए। देखिए वहाँ पे बलूचिस्तान के जो लोग हैं ना वो पार्टी ज़रा बदलते रहते हैं। ये जो हमारे इस वक्त वज़ीर आला हैं ये पहले हमारे ही साथ होते थे, बाद में फिर नून लीग के साथ गए, फिर तो आउटसाइडर नहीं समझते आप इनको? देखिए पार्टी में लोग आते जाते रहते हैं। And how has he not been able to contain what is happening? कोशिश हो रही है वहाँ के हालात को बेहतर करने की। और जरदारी साहब खुद अपने आप को बलोच कहते हैं। हाँ बिल्कुल, ये इसमें कौन सी ऐसी बात है, लेकिन एक हम कोशिश कर रहे हैं कि बलूचिस्तान के हालात को बेहतर किया जा सके। और एक ख़बरें वो भी चल जाती हैं कि गवादर पे ना जहाज़ है ना बंदा है ना कुछ है, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन बलूचिस्तान के हालात कोई आज के तो ख़राब नहीं है, नहीं बहुत पहले के ख़राब है। मगर अली सरफराज साहब एक आपसे सख्त सवाल करूँगी, माइंड ना प्लीज़ करिएगा। देखिए लोग ये कहते हैं आपके बारे में कि जी PTI जो है वो शोर शराबा बहुत करती है, मगर वो नारों तक ही महदूद होता है। जब आती है इश्यूज़ के ऊपर एक मौक़िफ़ लेने की, उसके ऊपर वो ठोस मौक़िफ़ इख्तियार नहीं कर सकते, चाहे वो बलूचिस्तान का मसला हो, चाहे वो लापता अफराद का मसला हो, चाहे वो जिस तरह ये कैनाल्स का मसला हो। आप लोग कहते हैं कि जी इन्होंने गलत किया, इन्होंने गलत किया, मगर आपका अपना क्या मौक़िफ़ है नहीं बताते। नहीं, PTI बिल्कुल अपना मौक़िफ़ बताती है। PTI को असल मेरी पिछले 1 साल के अंदर तो PTI की मार खाने से कहीं जान छूटे तो किसी इश्यू पे अपना मौक़िफ़ बताए ना, हर वक्त तो अपने पर्चे भुगतने में लगे हुए हैं और मौक़िफ़, लेकिन हम मुनाफ़िक़त को ज़रूर पिन पॉइंट करते हैं। ये नहीं कि हम अपना मौक़िफ़ नहीं बताते। अगर हमारी इन इशू से जान नहीं छूटे, कम से कम हमारे पार्लियामेंटेरियन ही पार्लियामान तक पहुंच जाएं इन अ सेशन, हम वहाँ बैठ के बाद हमारी तो लड़ाई इस बात की चलिए हमारा फलाना नहीं आया, हमारा फलाना नहीं, हम अपने बंदे प्रोड्यूस कराने पे लगे हुए हैं, हम तो वहाँ पे मौक़िफ़ अपना इन प्रोटेस्ट भी नहीं देते। लेकिन जब ये बात करते हैं
ایک ہی ہینڈز ان گلوز ہوں, یہی حکومت یہی اپوزیشن, پھر ہم منافقت کو ضرور چیلنج کرتے ہیں کہ یہ ڈرامہ تو نہ کریں کم از کم قوم کے ساتھ. نہیں, میں ایک بات کہوں گی, اسمبلی میں ان کے لوگ ہوتے ہیں اور پارلیمنٹری ایڈوائزری کمیٹی میں بھی آتے ہیں, وہاں پہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ڈیورنگ کویسچن آورس جو ہے وہ جو ہے کورم نہیں پوائنٹ آؤٹ کیا جائے گا. ان کی بھی اپنی لیجسلیٹو کمیٹی ہے جس کو بل چاہتے ہیں کہ آپ اس پہ بات کریں, اس میں امینڈمنٹ دیں. یہ کوئی کام کرنے کے بجائے وہاں آتے ہیں اور کہتے ہیں عمران خان کو رہا کرو یا پھر گولی کیوں چلائی. آپ کو اپنا کام کرنا ہے, آپ کو اپنا کام کرنا ہے. اچھا, میں چونکہ آخری کچھ سیکنڈ رہ گئے ہونی چاہیے جو پارٹی کے معاملات کو دیکھے, اور آپ کے ایم این ایز ہوتے ہیں اس لیے کہ آپ کے نیشنل اسمبلی کو دیکھیں. دنیا اس بات کی گواہی دے رہی ہے that we are being suppressed like anything. اچھا, جو آپ نے We will talk like this in the parliamentary committees, we will talk like this in the assembly. اچھا سر, میں آپ سے ایک بات کرنا چاہ رہی ہوں. سینیٹر ناصر سر پلیز, سر میرے آخری 30 سیکنڈ رہ گئے. سر میرے آخری 30 سیکنڈ. سر سیویکس کا بات, میں سیویکس کی بات کر رہی ہوں. سیویکس کی جو بات ہے چھوڑ کے یہ اسمبلی کے ڈے ٹو ڈے ایشوز میں کیسے. اچھا سر, آخری یہی ہے. اب بات یہ ہے کہ انہوں نے ایک ہی کام کرنا ہے, نہ مانوں, ملک میں امن نہیں آنے دینا. ایک ہی ایجنڈا ہے کہ اس ملک میں بے امنی رہے, کوئی کسی کی بات نہ عوام کے لیے. سر سیویکس کی جو رپورٹ آئی ہے کانگو کے ساتھ ہم کھڑے ہو گئے ہیں, اس کے بارے میں ایک مجھے بتائیں سر لاسٹ لائن, پھر میرا اینڈنگ کرنی ہے. ہیومن رائٹس کی بات بھی ہوتی ہے, سب کچھ ہوتی ہے. میں کہتا ہوں جی کہ ملک میں بات نہ کریں, اس کی پاس ساری آپ مجھے بتائیے ہمارا رول ہے نمبر 2 ہے نیچے سے آپ پاکستان میں. آج جو ان کا رویہ ہے, انہوں نے اگر کسی اچھے کام کے لیے بات کرنی ہے اپوزیشن میں رہ کے, آج تک مجھے بتائیں انہوں نے 1 سال میں کیا اچھا کام کیا ہے. چور ہے, ڈاکو ہے, میرا مینڈیٹ ہے, میرا چرایا ہے, بات ہم سے کرتے ہیں, بیٹھے رہتے ہیں. جو تنخواہ بھی لیے نا 5 لاکھ سب سے پہلے لیے انہوں نے. یہ ان کا ایک ہی کام ہے کہ عمران کو باہر نکالو. عمران باہر نہیں آتا جب تک اپنی بینگلہ یہ عدالت میں نہیں دے گا, ورنہ یہ جو مرضی کرے. امریکہ تک گئے, خط لکھے, کوئی واپسی نہیں کی. انہوں نے پنجاب کی وزیر اعلیٰ اور آرمی چیف کے خلاف چلائی, اس کے بعد ان کا منہ ہے قابل ان کو کہیں بٹھایا جائے. ہم امید کرتے ہیں کہ سیاستدان ایشوز کے اوپر آئیں گے اور یہ جو اس قسم کی ٹاک ہے وہ نہیں ہوگی, زیادہ ایشوز پہ بات ہوگا. خدا حافظ.